بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اگر آپ عمل چاہتے ہیں کروانا تو ہم سے ضرور رابطہ کریں. اگر کوئی پریشانی ہے, دکھ ہے, تکلیف ہے, کتنی بھی کسی بھی قسم کی کتنی بھی بڑی پریشانی ہے تو ضرور ہم سے رابطہ کریں. ان شاء اللہ کے حکم سے آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, آپ لوگوں کی فرمائش پر جو ہے عمل, آپ لوگوں نے بہت زیادہ احتجاج اور التجا کی کہ ہمیں کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے ہم اپنے پیاروں کو منا سکیں. یعنی کہ اگر آپ کا کوئی پیارا ناراض ہو گیا ہے, روٹ گیا ہے, یا آپ اس کو مسخر کرنا چاہتے ہیں, یا آپ مطلوب ہیں اور طالب ہمیں یعنی طلب کرنا چاہتے ہیں, یا آپ طالب ہیں اور مطلوب کو طلب کرنا چاہتے ہیں, تو یہ عمل لازم کریں ان شاء اللہ کے حکم سے. اگر آپ نے یہ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا, اگر اس طریقے سے آپ نے یہ عمل کر لیا تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے یقین مانیں کہ آپ کا پیارا آپ کے پاس فوراً حاضر ہوگا, چاہے وہ دور ہیں, سات سمندر پار ہے, کتنے بھی دور ہیں, وہ آپ تک پہنچ جائے گا. آج میں سورہ فاتحہ کا ایک ایسا عمل آپ کو بتانے لگی ہوں, اگر آپ طریقے سے کریں تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے عمل یا آپ کے لیے کوئی آپ کے پیاروں کو منانے کے لیے مدد کریں تو ضرور انشاءاللہ آپ ہم سے بھی مدد حاصل کر سکتے ہیں. عطرِ گلاب, عطرِ گلاب آپ نے لینا ہے اور ایک کاغذ کے اوپر سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف الحمدللہ رب العالمین یہ والی جو قرآن پاک کے پہلے صفحے پہ لکھی ہوتی ہے, شروعات کرتے ہیں قرآن پاک پڑھنے سے تو وہاں پر بھی آپ کو آسانی سے مل جائے گی. سورہ فاتحہ اس کا نام ہے, تو وہاں سے آپ نے یہ اچھے سے مطلب کہ لکھ لینی ہے. آپ نے کالے مارکل سے آپ بے شک لکھ لیں یا پھر سرخ سے لکھ لیں اور گرین سے بھی لکھ سکتے ہیں. آپ نے نا جو ہے صاف شفاف کاغذ کے اوپر نا آپ نے جو ہے سورہ لکھنی ہے, اور اس کے نیچے آپ نے اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد لکھنا ہے یا رحیم ہوں, اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, یا رحیم ہوں, اس کا نام یعنی جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہیں, یعنی آپ جس کو بلانا چاہتے ہیں, مسخر کرنا چاہتے ہیں, اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام آپ نے لکھنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے مہربان ماں. جیسے مہربان ماں کو, ماں کو ایسے لکھنا ہے, پورا ماں نہیں لکھنا, صرف میم الف لکھنا ہے, ٹھیک ہے, ماں, مہربان ماں. دوبارہ سے سن لیں, اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, یا رحیم ہوں, ٹھیک ہے, یا رحیم ہوں, اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے مطلب جس کو آپ طلب کر رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام, مہربان ماں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اتنا لکھ کے سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ نے سیم اس طرح ہی لکھنا ہے. لکھنے کے بعد آپ نے اس کو جو آپ سورہ فاتحہ کے جو آپ نے نقش تیار کیا ہے نا, اس کو کسی جار کے اندر, شیشے کے جار کے اندر آپ نے ڈال کے, تو اس کے اندر عطرِ گلاب, میں نے آپ کو بتایا تھا نا عطرِ گلاب آپ نے لینا ہے, اب عطرِ گلاب اس کے اندر نا آپ نے کافی سارا ڈال دینا ہے تاکہ جو ہے اس کے اندر مہک پیدا ہو جائے, خوشبو جو ہے اس کے اندر پیدا ہو جائے, ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, سورہ فاتحہ کی دو نفل رکعت نماز نیتنی ہے, اور عشاء کے نماز کے بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں یہ نفل, صرف دو نفل, عام نفلوں کی طرح آپ نے نفل کی نیت کر کے نا تو نماز پڑھنی ہے. اب آپ نے عشاء کے بعد بھی آپ نے پڑھنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے, آپ تہجد کے ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں, فجر کے ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں, یہ تینوں ٹائم, وقت مقرر ایک ہی ہونا چاہیے. یہ تین دن کا عمل جو انسا ہے آپ کریں گے, ایک دن میں واضح فرق ماشاءاللہ الحمدللہ پڑ جاتا ہے, لیکن آپ تین دن لازمن کریں تاکہ اچھی سی محبت جو ہے قائم ہو جائے. اور دوسرا یہ میاں بیوی کے لیے بھی پڑھا جا سکتا ہے, جن لوگوں کی شادی نہیں ہو رہی یا شادی کا مسئلہ ہے یا وہ اپنے پسند سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ آپ کر سکتے ہیں, لیکن جائز طریقے کا استعمال کریں, حرام تو بنا اس بھی اللہ پاک معاف کرے, اس کے لیے بالکل بھی آپ استعمال نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. اب آپ نے نفل جو ان سے ہیں سورہ فاتحہ کی نیت کر کے, جب آپ جب نماز میں بھی جب آپ سورہ فاتحہ چھوڑتے ہیں نا, یعنی کہ جیسے نفل پڑھے ہیں, نفل میں جہاں سورہ فاتحہ آتی ہے نا, سورہ فاتحہ کو 20 مرتبہ آپ پڑھیں گے, سورہ فاتحہ کو 20 مرتبہ پڑھیں گے, پھر اس کے بعد سورت ملا کے, تو پھر آپ جو ہے رکوع, قیام, پھر سجدہ, ٹھیک ہے, پھر آپ کھڑے ہو جائیں گے, پھر دوسری رکعت میں بھی مطلب کہ آپ نے سورہ فاتحہ کو 20 مرتبہ پڑھنا ہے, اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے, دعا مانگنے کے بعد 101 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے اس جار کے اندر دم کرنا ہے, جار کے اندر دم کر کے اس کو اچھے طریقے سے ایئر ٹائٹ کر دینا ہے,
اچھا جار جونسا ہے بازار سے بھی مل سکتا ہے. یہ جیم کی بوتلیں ہوتی ہیں نا, مطلب کہ جو ہوتی ہیں ایپل جیم ہو گیا یا جام ہو گیا, یہ جو بھی آپ کو سمجھ آتی ہے ٹھیک ہے, مارکیٹ میں ملتی ہیں تو اس کی بھی